नबूवत वाला दरवाजा बंद कर दिया, खत्म नबूवत का ताज अल्लाह ने अपने नबी को पहना दिया। अब इसके बाद कोई और नबी नहीं आएगा, कोई शरीयत नहीं आएगी, कोई अल्लाह की तरफ से आसमान से वही नहीं आएगी, रहनुमाई नहीं आएगी, बल्कि सारी की सारी रहनुमाई, सारी की सारी हिदायत अल्लाह ने कुरान के अंदर और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के अंदर रख दी है। अब किसी और चीज की जरूरत मुसलमानों को नहीं है। नबी इस्लाम के जाने के बाद कुरान मजीद का सिलसिला भी खत्म हो गया, वही का सिलसिला भी मुनक़ते हो गया। अब वही तालीम है, वही कुरान है, वही हदीस है। अल्लाह ने नबियों के बाद ये ड्यूटी इस उम्मत के उलमा की लगाई कि तुमने वो दीन कुरान की शक्ल में, हदीस की शक्ल में क़यामत तक के लिए लोगों तक पहुंचाना है, उनकी इस्लाह करनी है। इसी दीन के जरिए, इसी कुरान के जरिए, इसी हदीस के जरिए लोगों को ज़लालत और गुमराही के रास्तों से बचाना है, जन्नत की तरफ लेके आना है। ये ड्यूटी है उम्मत के उलमा की। जो बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो ये है कि दीन मुकम्मल हो चुका है। जब कोई चीज मुकम्मल हो जाए और उसमें गुंजाइश ना हो, मजीद उसके अंदर कोई चीज ऐड करना, ये ज्यादती है, ये जुल्म है। अब अगर कोई शख्स ये अकीदा नजरिया रखे कि दीन इस्लाम भी मुकम्मल हो चुका है, लेकिन ये काम भी दीन है, ये नजरिया भी दीन है, ये अकीदा भी दीन का हिस्सा है, ये चीज भी सवाब है, इस करने से भी अल्लाह राजी होता है। हालांकि उस नजरिए, अकीदे, सोच, फिक्र, अमल, उसकी बुनियाद कुरान और हदीस के अंदर ना हो, ये शख्स जालिम है, ये शख्स ज्यादती करने वाला है। और नऊज़ु बिल्लाह, इसने अल्लाह पर भी बहतान बांधा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर भी बहतान बांधा है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का वो कौल याद आया। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो बंदा नबी अलैहिस्सलाम के जाने के बाद किसी चीज को दीन के अंदर शामिल करता है, उसको दीन का हिस्सा समझता है और सवाब का बायस गर्दानता है, और ये समझता है कि ये भी सवाब है, ये भी दीन है, ये भी अच्छा काम है, इसके करने का भी सवाब है, उसने गोया के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्जाम लगाया है कि नऊज़ु बिल्लाह हमारे नबी ने इस दीन को पहुंचाने में खियानत की, खियानत से काम लिया है। सारा दीन नहीं बताया, कुछ चीजें रह गई थी वो हम मुकम्मल कर रहे हैं, कुछ चीजें रह गई थी वो अब हमें याद आई, हमें पता चला, हमें एहसास हुआ ये कलम भी इस उम्मत के लिए खैर का बायस है, ये भी जन्नत जाने का रास्ता है, ये भी अल्लाह के तकर्रुब का जरिया है। अब हम लोगों को बता रहे हैं नऊज़ु बिल्लाह, नबी इस्लाम ने वो नहीं बताया। ये अकीदा रखता है वो शख्स जो दीन के अंदर, इस्लाम के अंदर, दीन के नाम पर, सवाब के नाम पर, अकीदत की बुनियाद पर, सवाब की नीयत से, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने की नीयत से अच्छे अच्छे काम कर दीन में शामिल करता है। और साथ अकीदा ये रखता है कि इसमें कौन सी हरज वाली बात है, अच्छा काम ही है ना, सवाब का काम ही है ना, बड़ा तो कुरान ही है ना, ये अकीदा रखता है। तो आप मेरी इस तमहीद से ये बात समझ चुके होंगे कि मैं बात बिदअत के बारे में कर रहा हूँ, और बिदअत की तारीफ भी आपको समझ आ गई। बिदअत इसका मतलब होता है किसी चीज, कोई काम ऐसा करना जिसका पहले नमूना ना हो, बगैर आइडियल, बगैर नमूने के कोई काम, कोई चीज इजाद करना लुग़वी तौर पर ये बिदअत है। लुगत के अंदर इसका ये माना है। अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर भी फरमाया है
بدیع السماوات والارض، اللہ تعالیٰ اس کائنات، اس زمین و آسمان کا بدیع ہے، موجد ہے، ایجاد کرنے والا ہے۔ اللہ نے یہ زمین و آسمان کسی مثل یا کسی نمونے یا کسی آئیڈیل پر بنایا ہے؟ نہیں، بغیر آئیڈیل کے، بغیر کسی پہلے نمونے کے اللہ نے اس کو نئے سرے سے وجود بخشا ہے، ابتدائی طور پر اللہ نے اس کو ایجاد کیا ہے۔ ایسے ہی بدعت، وہ نیا کام جس کا ثبوت اور بنیاد دین کے اندر پہلے نہ ہو، وہ نیا کام دین کے اندر داخل کرنا، یہ بدعت ہے۔ آسان لفظوں میں آپ یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ہر وہ کام جس کے وسائل اور ذرائع نبی علیہ السلام کے دور میں موجود تھے، نہ وہ کام نبی علیہ السلام نے کیا، نہ آپ کے صحابہ نے کیا۔ آپ کے جانے کے بعد کوئی بندہ اس کام کو دین کا حصہ سمجھ کر، ثواب سمجھ کر کرتا ہے تو وہ بدعت کہلاتا ہے۔ یہ بدعت ہے، اور بدعت دین اسلام کے اندر گھڑنا بہت بڑا جرم ہے۔ یہ شریعت سازی ہے۔ شریعت سازی کس کا کام تھا؟ اللہ کا کام تھا۔ حالانکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی اپنی طرف سے ذاتی طور پر کسی چیز کو دین کا حصہ نہیں بنایا، بلکہ اسی چیز کو دین کہا جس کی اجازت اللہ نے دی، جس کا حکم اللہ نے دیا۔ وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ، اللہ کے نبی علیہ السلام اپنی خواہش سے کوئی بات نہیں کرتے، ہمیشہ وہی بات کی ہے جو اللہ کی طرف سے آرڈر آیا، اللہ کی طرف سے اجازت آئی، اللہ کی طرف سے وحی آئی، وہی بات لوگوں کو بتائی۔ یہ اللہ کے نبی علیہ السلام ہیں، اصل شارع، اصل شریعت کو مقرر کرنے والی ذات سے اللہ کی۔ نبی تو اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے والا ہوتا ہے، اور اگر کسی جگہ پر نبی سے کوئی لغزش یا کوئی غیر راجع بات ہونے لگی، اللہ نے فوراً اس کی اصلاح فرمائی کہ یہ بات ایسے نہیں، ایسے امت کو بتاؤ، یہ کام ایسے نہیں، ایسے لوگوں کو بتاؤ۔ تو جو بندہ دین اسلام کے اندر اپنی طرف سے کوئی بات ثواب سمجھ کر شامل کر لیتا ہے، گویا وہ شریعت سازی کر رہا ہے، شریعت گھڑ رہا ہے۔ وہ کام جو اللہ کا تھا اس بندے نے اپنے ذمہ لے لیا۔ یہ کتنا بڑا جرم ہے، اس کے کرنے کا نقصان امت کے اندر شرازہ، امت کا شرازہ بکھر گیا، وہ وحدت ختم ہو گئی، وہ اعتصام بالکتاب و سنت ختم۔ قرآن و سنت کو وہ جو رسی، وہ جو حبل اللہ تھی جس کے بارے میں اللہ نے قرآن میں کہا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، لوگوں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، تفرقے نہ ڈالو، فرقہ فرقہ نہ بنو، گروہوں میں نہ بنو۔ اس شخص نے قرآن و سنت کو چھوڑ کر، اس حبل اللہ کو چھوڑ کر جس کو مضبوطی سے پکڑنے کا حکم اللہ نے دیا، اللہ کے نبی نے دیا، فرمایا میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، لن تضلوا ما تمسکتم بہما، جب تک ان کو مضبوطی سے پکڑے رکھو گے گمراہی کا شکار نہیں ہوگے، جب تک اس پر چلو گے گمراہ نہیں ہوگے، شیطان تمہیں بہکا نہیں سکے گا۔ وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ اور سنت رسول ہے۔ جس شخص نے قرآن کو، حدیث کو چھوڑا، وہی آج کی فرقہ واریت کا ذمہ دار ہے، اسی نے تفرقہ ڈالا۔ جس کا موقف یہ ہے نا کہ ہمارے لیے حجت قرآن اور حدیث ہے، اس نے تفرقہ بازی نہیں کی۔ لوگ کہتے ہیں کہ آج کسی غلط کام پر تنقید نہ کرو، اس سے تفرقہ پھیلتا ہے۔ وہ بھائی تفرقہ کیسے پھیلتا ہے؟ فرقہ واریت کیسے پھیلتی ہے؟ جب آپ قرآن سے ہٹیں گے، حدیث سے ہٹیں گے۔ جو شخص آپ کو قرآن کی طرف بلا رہا ہے، حدیث کی طرف بلا رہا ہے، وہ تو امت کو ایک جگہ اکٹھا کرنا چاہتا ہے، وہ تو اس حبل اللہ پر لوگوں کو جمع کرنا چاہتا ہے۔ وہ فرقہ واریت نہیں پھیلا رہا، وہ فرقہ واریت کو ختم کرنے کی بات کر رہا ہے۔ اس کا موقف یہ ہے کہ ہم سارے لوگ صرف ایک
چیز پر اکٹھے ہو سکتے ہیں، اور وہ قرآن و حدیث ہے، وہ اللہ کی رسی ہے۔ اس کو چھوڑ کر کسی اور موقع، کسی اور قول، کسی اور فقہ، کسی اور منہج، جب کوئی اور چیز کی طرف